السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم سامعين کرام، حضور اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں منقبت کے کچھ اشعار پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. آئیے اس سے پہلے ایک مرتبہ دروش شریف کا ہدیہ پیش کرے اور پڑھے بلند آواز سے. اللہم صل علی سیدنا و شفیعنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلاة و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. سنیت کی شان ہے احمد رضا، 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 اہل حق کی جان ہے احمد رضا، اہل حق کی جان ہے احمد رضا. نعت گوئی میں کوئی ثانی نہیں، نعت گوئی میں کوئی ثانی نہیں، ہند کے حسان ہے احمد رضا، ہند کے حسان ہے احمد رضا، اہل حق کی جان ہے احمد رضا. تقوی فتوی چاہیے ہو عشق رسول، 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 فاتح میدان ہے احمد رضا، فاتح میدان ہے احمد رضا، حضرت ہند الولی خواجہ پیا، حضرت ہند الولی خواجہ پیا، حضرت ہند الولی خواجہ پیا، فخر ہندوستان ہے احمد رضا، فخر ہندوستان ہے احمد رضا، اہل حق کی جان ہے احمد رضا، فتنہ پرور باغیوں کے دور میں، فتنہ پرور باغیوں کے دور میں، فتنہ پرور باغیوں کے دور میں، دین کی پہچان ہے احمد رضا، دین کی پہچان ہے احمد رضا، اہل حق کی جان ہے احمد رضا، دیکھ کر تیرے دیوانوں کا ہجوم، دیکھ کر تیرے دیوانوں کا ہجوم، دیکھ کر تیرے دیوانوں کا ہجوم، نجدیاں حیران ہے احمد رضا، نجدیاں حیران ہے احمد رضا، صرف سنجر ہی نہیں بولے جہاں، صرف سنجر ہی نہیں بولے جہاں، صرف سنجر ہی نہیں بولے جہاں،
صرف سنجر ہی نہیں بولے جہاں منبع فیضان ہے احمد رضا منبع فیضان ہے احمد رضا منبع فیضان ہے احمد رضا سنیت کی شان ہے احمد رضا اہل حق کی جان ہے احمد رضا